السلام علیکم، رات کے 8 بجے ہیں، یہ ریڈیو پاکستان ہے، خبرنامے کے ساتھ حاضر ہیں سمینہ وقار اور عامر ہاشمی۔ پہلے اہم خبروں کا خلاصہ۔ وزیراعظم نے کہا ہے کہ تورخم میں پاک افغان سرحد کے 24 گھنٹے کھلا رہنے سے افغانستان اور وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارت کو فروغ ملے گا۔ عمران خان نے آج سویڈن کے وزیر اعظم سے ٹیلی فون پر گفتگو کی اور انہیں مقبوضہ کشمیر میں بگڑتی ہوئی صورتحال کے بارے میں بتایا۔ وزیر اعظم اور برری فوج کے سربراہ نے آج اسلام آباد میں ملاقات کے دوران مقبوضہ کشمیر میں صورتحال کے خصوصی حوالے سے علاقائی سطح پر رونما ہونے والی تبدیلیوں پر تبادلہ خیال کیا۔ آج اسلام آباد میں کشمیر کے بارے میں ملک کے ارکان پارلیمنٹ کی کانفرنس میں متفقہ طور پر ایک اعلامیہ کی منظوری دی گئی، جس میں بھارت سے مقبوضہ کشمیر میں کرفیو ہٹا کر پرتشدد کاروائیاں بند کرنے اور مواصلاتی ذرائع کی بحالی کا مطالبہ کیا گیا۔ اسلام آباد میں ارکان پارلیمنٹ کی قومی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے سیاسی جماعتوں پر زور دیا کہ وہ مظلوم کشمیریوں کی حمایت میں مل کر آواز بلند کریں۔ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے پیش نظر بھارت کے وزیر اعظم کو اپنے ملک کی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں آج مسلسل 45ویں روز بھی معمولات زندگی مفلوج رہے اور بھارتی حکومت شہریوں کو تازہ ترین صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے مقبوضہ علاقے کا دورہ کرنے کی اجازت نہیں دے رہی۔ صدر نے کہا ہے کہ حکومت عوام میں سماجی مسائل کے بارے میں آگاہی کے ذریعے آبادی میں تیزی سے اضافے پر قابو پانے کے لیے پرعزم ہے۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے موسم سرما میں گندم کے آٹے کی وافر دستیابی یقینی بنانے کے لیے اس کی برآمد پر پابندی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی عرب نے تجارتی بحری جہازوں کی حفاظت کے لیے عالمی میری ٹائم سیکیورٹی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ یورپی کمیشن نے کہا ہے کہ برطانیہ کے یورپی یونین سے خوش اسلوبی سے علیحدگی یقینی بنانے کے حوالے سے معاہدہ اب بھی ممکن ہے۔ قومی جونیئر اسکواش چیمپئن شپ کل اسلام آباد میں شروع ہو رہی ہے۔ یہ آواز تھی معروف موسیقار اور کلاسیکل اور غزل گلوکار استاد امانت علی خان کی، جن کی آج 45ویں برسی منائی گئی۔ ہیڈ لائنز اپنے جانی، خبروں کی تفصیل کے لیے پہلے سمینہ وقار۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ پاک افغان تورخم سرحد 24 گھنٹے کھلی رہنے سے افغانستان اور وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارت میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے یہ بات آج پاک افغان سرحد کے تورخم ٹریبیونل کو 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا افتتاح کرتے ہوئے کہی۔ تفصیلات ہمارے پشاور کے نمائندے جوہر علی سے۔ آج سپہر ضلع خیبر کے علاقے تورخم میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیراعظم نے کہا کہ بھارت نے کشمیری عوام کو دبانے کی غرض سے وہاں 9 لاکھ سے زائد فوج تعینات کر رکھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت پر قوم پرست، نسل پرست اور انتہا پسند عناصر نے غلبہ حاصل کیا ہے، جن کا نظریہ مسلم دشمنی پر منحصر ہے۔ ہندوستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ انتہا پسند ہندو نیشنلسٹ ریسسٹ نے ہندوستان پہ قبضہ کر لیا۔ کشمیر کے اوپر یہ نظر آ رہا کہ صرف ایک ایسا ذہن جو کہ انتہا پسند ہو وہی صرف کر سکتا ہے کہ 45 دن کشمیر کے لوگوں کے اوپر کرفیو ڈالا ہوا ہے۔ کوئی نارمل ذہن یہ نہیں کر سکتا۔ یہ جو ان کی ساری پالیسی ہے پاکستان کی طرف، یہ نفرت سے بھری ہوئی پالیسی ہے، یہ آر ایس ایس کی پالیسی ہے جو مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں۔ عمران خان نے واضح کیا کہ مقبوضہ وادی سے کرفیو اٹھانے تک بھارت کے ساتھ کوئی مذاکرات یا بات چیت نہیں ہوگی۔ ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ پاکستان نے امریکہ اور طالبان کے درمیان بات چیت میں سہولت فراہم کی۔ انہوں نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ مذاکرات ڈیڈ لاک کا شکار ہوئے، تاہم اس عمل کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے پاکستان اپنی پوری کوشش کرے گا۔ ڈائیلاگ چل رہا تھا، یہ بدقسمتی ہے افغانستان کی بھی پاکستان کی بھی، یہ ڈائیلاگ میں رکاوٹ آئی ہے۔ میں پھر اشور کرتا ہوں کہ ہم پورا زور لگائیں گے اس میں، پوری کوشش کریں گے کسی نہ کسی طرح یہ ڈائیلاگ آگے بڑھے اور امن ہو۔
اس میں افغانستان کے بعد جو دوسرے ملک کو سب سے زیادہ امن کا فائدہ ہے وہ پاکستان ہے. اگر یہ ہماری ٹریڈ کھل جاتی ہے سینٹرل ایشیا تک تو یہ سارے علاقے میں فائدہ ہوگا. وزیر اعظم نے کہا کہ صوبہ خیبر پختونخوا اور قبائلی علاقے دہشت گردی کی وجہ سے بہت متاثر ہوئے ہیں. عمران خان نے کہا کہ قبائلی علاقوں کی ترقی کے لیے 150 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ حکومت کی پہلی ترجیح تجارتی خسارے کو کم کر کے قومی معیشت کو مضبوط کرنا ہے. عمران خان نے کہا کہ ترخم کے مقام پر پاک افغان سرحد کے 24 گھنٹے کھلے رہنے سے افغانستان اور وسطی ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارت کو فروغ ملے گا جس سے پورے خطے کی تقدیر بدل جائے گی اور پشاور تجارت اور کاروباری سرگرمیوں کا مرکز بنے گا. انہوں نے کہا کہ پاک افغان سرحد کے 24 گھنٹے آزمائشی بنیادوں پر کھلے رہنے سے پچھلے کچھ ہی دنوں میں افغانستان کے ساتھ تجارت میں 50% اضافہ ہوا ہے. ایک دوسرے سوال کا جواب دیتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ وہ جیل میں بند بدعنوانی میں ملوث حزب اختلاف کے رہنماؤں کو کوئی انارو نہیں دیں گے. عمران خان نے کہا کہ ان بدعنوان عناصر نے اپنی حکومتوں میں 24,000 ارب روپے قرضہ لے کر قومی معیشت کو لوٹا ہے جس سے ملک میں مہنگائی آئی ہے. اس سے پہلے عمران خان نے ترخم بارڈر کو 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا باقاعدہ افتتاح کیا. اس منصوبے پر 16 ارب روپے کی لاگت آئی ہے. بارڈر نظام کے تحت ترخم کے مقام پر پاک افغان سرحد کو دن رات کھلا رکھنے سے تجارتی اور کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا اور سیاحت کو بھی فروغ ملے گا. گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان، وزیر اعلی محمود خان، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور کئی صوبائی وزراء بھی اس موقع پر موجود تھے. وزیر اعظم عمران خان نے آج سویڈن کے وزیر اعظم سٹیفن لوفین سے ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے انہیں مقبوضہ کشمیر کی بگڑتی ہوئی صورتحال سے آگاہ کیا. وزیر اعظم نے مقبوضہ کشمیر کی متنازع حیثیت بدلنے اور اس کا آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے بھارت کے 5 اگست کے غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات کو اجاگر کیا. انہوں نے کہا کہ یہ اقدامات اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں اور بین الاقوامی قانون کے خلاف ورزی ہیں. وزیر اعظم نے مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق اور انسانیت کی سنگین صورتحال کو اجاگر کرتے ہوئے گزشتہ 45 روز سے جاری کرفیو اور پابندیوں کی فوری خاتمے، نقل و حرکت پر قدغنیں ہٹانے، انسانی حقوق کی تنظیموں کو علاقے میں رسائی فراہم کرنے اور کشمیری عوام کو آزادی دلانے پر زور دیا. عمران خان نے کہا کہ عالمی برادری کو بھارت پر دباؤ ڈالنا چاہیے کہ وہ انسانی حقوق کے بین الاقوامی معاہدوں کے تحت اپنی ذمہ داریاں پوری کرے. وزیر اعظم لوفین نے انسانی حقوق کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کشیدگی میں کمی لانے اور تنازعات کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کی اہمیت پر زور دیا. دونوں رہنماؤں نے رابطے میں رہنے اور خطے میں امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا. اس سے پہلے وزیراعظم عمران خان نے اسلام آباد میں تیار شدہ گھروں کے منصوبوں کے سنگ بنیاد رکھا. اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس منصوبے سے لوگوں کو ممکنہ حد تک مختصر مدت میں سستے گھر فراہم کرنے میں مدد ملے گی. انہوں نے کہا کہ پری فیبریکیٹڈ گھر کراچی اور لاہور جیسے بڑے شہروں میں قائم کیے جائیں گے جہاں بہت سے لوگ کچی بستیوں میں رہتے ہیں اور وہاں زمین انتہائی مہنگی ہے. عمران خان نے کہا کہ سرمایہ کاری بورڈ، وزارت تجارت اور دوسرے محکمے پاکستان میں سرمایہ کاری کو آسان بنانے اور تاجر برادری کو مکمل سہولت فراہم کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہیں. آسان تیار شدہ گھروں کے لیے پلانٹ چین کی ممتاز کمپنی ہینان بی آر کنسٹرکشن گروپ M3 خصوصاً اقتصادی زون میں لگا رہا ہے. بری فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے آج اسلام آباد میں وزیراعظم عمران خان سے ملاقات کی. ملاقات کے دوران علاقائی صورتحال میں رونما ہونے والی تبدیلیوں، مقبوضہ کشمیر کی صورتحال، وزیراعظم کے سعودی عرب اور اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے اجلاس کے سلسلے میں امریکہ کے دوروں کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ وزیر اعظم عمران خان اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کے منتظر ہیں تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی میں کمی لائی جا سکے. صدر ٹرمپ اس ماہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر عمران خان سے ملاقات کریں گے. آج اسلام آباد میں کشمیر کے بارے میں ملکی ارکان پارلیمنٹ کی کانفرنس نے متفقہ طور پر ایک اعلامیے کی منظوری دی جس میں بھارت سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں کرفیو ہٹا کر پرتشدد کارروائیاں بند کرے اور مواصلاتی ذرائع پر پابندیاں ختم کرے. اعلامیے میں اقوام متحدہ پر زور دیا گیا کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں حقائق معلوم کرانے کے لیے بین الاقوامی ذرائع ابلاغ اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو علاقے میں جانے کی اجازت دینے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے. اعلامیے میں بھارت سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دے جس کا وعدہ ان سے اقوام متحدہ نے کیا ہے. اعلامیے میں تمام ممالک پر زور دیا گیا کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بے گناہ کشمیریوں پر جاری بھارتی مظالم کی اصل صورتحال معلوم کرانے کے لیے اپنے پارلیمانی وفود کو علاقے میں بھیج دیں.
آج شام اسلام آباد میں کشمیر کے بارے میں ارکان پارلیمنٹ کے قومی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ بھارت نے گزشتہ ماہ کی 5 تاریخ کو کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کا غیر قانونی، غیر اخلاقی اور غیر انسانی اقدام کیا۔ کشمیر سے جو امیجز نکلے لوگوں کو بتانے کے اعتبار سے تحریر سے کہیں زیادہ وہ تصویریں ہوتی ہیں جس کے اندر نظر آتا ہے کہ پیلٹ گن سے بچوں کو نابینا کیا گیا، جس سے نظر آتا ہے کہ عورتوں کو ریپ کیا گیا، جس سے نظر آتا ہے کہ ٹیئر گیسنگ ہو رہی ہے۔ میرا پرائم منسٹر، میرے وزیر، میرے اپوزیشن کے لیڈرز کشمیر میں جا کر یہ جلسے کر سکتے ہیں۔ میں ان کو، انڈیا کو، ہمارے فورن منسٹر نے بھی چیلنج کیا کہ جا کر جلسہ تو کر کے دکھاؤ۔ تو حقیقت کشمیر کی دنیا کو دکھانا یہ پہلا آپ کا بڑا قدم ہے۔ صدر نے کہا کہ کشمیر کی عوام بھارت سے اپنے مادر وطن کو آزاد کرانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے۔ ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ بھارتی قیادت ہی مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ میں لے کر گئی تھی، جہاں کشمیریوں سے وعدہ کیا گیا تھا کہ انہیں اس تصویب رائے کے ذریعے پاکستان یا بھارت میں شامل ہونے کا موقع دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ دیرینہ تنازع کشمیر اب بھی منتظر ہے کہ اقوام متحدہ، عالمی برادری اور عالمی طاقتیں اسے کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق حل کرانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ میرا ایمان کہتا ہے کہ کشمیر ان آوازوں سے دبنے والا نہیں ہے، کشمیر کی آواز دنیا میں چلتی رہے گی، کوئی روک نہیں سکے گا۔ یونائٹڈ نیشنز ملٹری، یو این مجیب ملٹری جو گروپ ہے ان انڈیا فار جموں اینڈ کشمیر، ان انڈیا اینڈ پاکستان، اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ اس کو موقع دیا جائے کہ وہ انڈین آکوپائیڈ جموں اینڈ کشمیر کے جا کر اندر فیکٹ فائنڈنگ مشن بھی کرے۔ صدر عارف علوی نے کہا کہ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کو ان کے حقوق سے محروم کرنے کے راستے پر گامزن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کے رہنما راہل گاندھی کو بھی کشمیر کے دورے کی اجازت نہیں دی گئی، کیونکہ مودی حکومت ہر اس آواز کو دبانے پر تلی ہوئی ہے جو مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ صدر نے کہا کہ آرٹیکل 370 کی منسوخی کو ختم کیا جانا چاہیے اور اقوام متحدہ کو مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی تحقیقات کے لیے حقائق جاننے کا ایک مشن مقبوضہ علاقے میں بھیجنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بھارت میں اقوام متحدہ کے فوجی مبصر مشن کو زمینی حقائق جاننے کے لیے مقبوضہ کشمیر کے دورے کی اجازت دی جانی چاہیے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سیاسی جماعتوں پر زور دیا ہے کہ وہ اس نازک وقت پر سیاسی اختلافات بالائے طاق رکھتے ہوئے مظلوم کشمیری عوام کی حمایت میں یک آواز ہوں۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں کشمیر کے بارے میں ارکان پارلیمنٹ کی قومی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ سینٹ کے زیر اہتمام اس کانفرنس میں سیاسی رہنما اور منتخب نمائندے شریک ہیں، جس کا مقصد کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کرنا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ مودی حکومت کی سوچ اکھنڈ بھارت کی ہے اور صورتحال کی سنگینی ہماری جانب سے دانشمندی کے مظاہرے کا تقاضا کرتی ہے۔ یورپین یونین، جس کے 28 ممالک ہیں، 28 ممالک نے پہلی مرتبہ اپنے سٹیٹمنٹ میں کشمیر کے مسئلے کو ریزولوشنز کے ساتھ جوڑ دیا ہے۔ یہ پہلے یورپ نے کبھی نہیں کیا، یہ ایک پیش رفت ہے۔ ایک ہیومن رائٹ آرگنائزیشن جو جنیوا میں موجود تھی، ایک نے ہندوستان کے موقف کو تسلیم نہیں کیا بلکہ رد کیا۔ سول سوسائٹی کی جتنی تنظیمیں موجود تھی جس نے ہندوستان کے موقف کے ساتھ ہاں ملائی ہو، آج پورا ویسٹرن میڈیا ہندوستان کے اصلی چہرے کو بے نقاب کر رہا ہے، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کانفرنس کے اہتمام پر چیئرمین سینٹ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ کانفرنس سے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ منتخب نمائندے اپنے اختلافات سے قطع نظر کشمیری عوام کے لیے متحد ہیں۔ وزیر خارجہ نے ایک بار پھر واضح کیا کہ پاکستان پوری طرح کشمیری بھائیوں کے شانہ بشانہ ہے۔ میں آج حکومت پاکستان کی طرف سے بحثیت اس کے وزیر خارجہ آپ کی خدمت درج کرنا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں۔ دنیا نظریں موڑ سکتی ہے، پاکستان آپ سے نظریں نہیں موڑے گا، یہ قوم کا فیصلہ ہے اور یہ قوم کے منتخب وزیر اعظم عمران خان کا فیصلہ ہے۔ انشاءاللہ 27 تاریخ کو وزیر اعظم پاکستان عمران خان اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے اجلاس میں آپ کا مقدمہ پیش کرنے جا رہے ہیں۔ میں فقط یہ کہنا چاہوں گا آج کہ انشاءاللہ عمران خان صاحب آپ کے جذبات کو مجروح ہرگز نہیں کریں۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے سینٹ کے چیئرمین صادق سنجرانی نے کہا کہ پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی بحران ہے اور اس کانفرنس کا مقصد عالمی برادری کو اس بات پر قائل کرنا ہے کہ وہ مقبوضہ وادی میں کشمیری عوام تک
انسانی امداد کی رسائی یقینی بنائے۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کے خطے میں مخاصمانہ عزائم ہیں اور پاکستان ہی اس کے راستے میں واحد رکاوٹ ہے۔ پاکستان ہائر بارل گراؤنڈ پر کھڑا ہے۔ پاکستان نے کبھی کلیم نہیں کیا کہ کشمیر میری ٹریٹری ہے، یہ میرا ہے۔ وہ کہتا ہے لوگوں کو ان کا حق دو، جو لوگ فیصلہ کریں گے ہمیں قابل قبول ہے۔ اور آپ کو جموں کشمیر کے لوگوں پر اعتبار رکھنا چاہیے۔ میں آپ کے سامنے کہتا ہوں کشمیری کبھی دھوکہ نہیں دے گا۔ اطلاعات و نشریات کے بارے میں وزیر اعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ ذرائع ابلاغ نے بھارتی حکام کے ہاتھوں کشمیری عوام کے استحصال کے بارے میں دنیا کو آگاہ کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ آج کا میڈیا جو پاکستان کا ذمہ دار میڈیا، میں اس کو خراج تحسین پیش کرنے آئی ہوں کہ 5 اگست کے بعد جس انداز سے اس میڈیا نے ان مظلوم کشمیریوں کے زخموں پہ مرہم رکھنے کے لیے اور دنیا کو جگانے کے لیے بین الاقوامی میڈیا کو اپنے ساتھ پارٹنرشپ میں انگیج کیا ہے، اور میڈیا کے ذریعے یہ ممکن ہوا کہ آج 12 سال بعد یورپین پارلیمنٹ کے اندر مسئلہ کشمیر زیر بحث آیا۔ فردوس عاشق اوان نے کہا کہ تمام فریقوں کی مشاورت کے بعد کشمیر کے بارے میں لائحہ عمل تشکیل دیا جائے گا اور ہمارا ہر کام عوام کی خواہشات کے مطابق ہوگا۔ آج دنیا ہندوستانی بیانیے کو مسترد کر کے ہمارے بیانیے کے ساتھ کھڑی ہے کہ کشمیریوں کا جو بنیادی حق ہے وہ دنیا ان کو دے۔ جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں وہ آج انسانی حقوق کی تذلیل پہ ہندوستان کو آڑے ہاتھ لے رہی ہیں، یہ ہماری ایک نیشنل یونٹی کا تقاضا ہے۔ ہمیں سیاسی طور پہ ہمارے پولز جتنے بھی مختلف ہوں، لیکن یہ ایک واحد پلیٹ فارم ہے کشمیر کاز جو ہم سب کو اکٹھا کرتا ہے۔ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین فخر امام نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ وہ دن دور نہیں جب بھارت کے مودی جیسے عناصر پر مقبوضہ کشمیر میں جنگی جرائم کے مقدمات چلائے جائیں گے۔ انہوں نے کشمیر کے معاملے پر چین کی طرف سے پاکستان کی حمایت کا شکریہ ادا کیا۔ آپ اور ہمیں، جتنے ہم شہری پاکستان کے ہیں، ہمیں دلی طور پر چائنا کا آج مشکور ہونا چاہیے، کیونکہ اگر چائنا ہمارے ساتھ نہ ہوتا تو ہمارا یونائیٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کا ریزولوشن پیش بھی نہ ہوتا۔ یہ وہ کام کیا ہے چائنا نے۔ انسانی حقوق کی وزیر شیری مزاری نے کشمیر کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو سفارتی سطح پر تاریخی کامیابی حاصل ہوئی ہے، کیونکہ آج ہر بین الاقوامی فورم پر مسئلہ کشمیر زیر بحث ہے۔ انہوں نے کہا کہ یورپی پارلیمنٹ نے پہلی بار کشمیر پر بحث کی اور بھارت کو دباؤ میں لانے کے لیے اقتصادی پابندیاں عائد کرنے کی بات کی۔ شیری مزاری نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کشمیریوں کی نسل کشی کر رہا ہے۔ ہندوستان نے اپنی انٹرنیشنل لا، جن پہ ان کے دستخط ہوئے ہوئے ہیں ٹریٹیز پہ، ان کو کنٹروین کیا ہے، ان کی خلاف ورزی کی ہے۔ انہوں نے 4th جنیوا کنونشن آرٹیکل 49 کی کنٹروینشن کر کے، جو یہ ڈیموگرافی پاپولیشن کو بدلنا چاہ رہے ہیں آکیوپائیڈ جموں اینڈ کشمیر میں، وہ ایک وار کرائم کمٹ کر چکے ہیں۔ ہمیں اب یونائیٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی سے ریزولوشن پاس کروانی ہے سیکنگ انٹر نیشنل ایک لیگل اوپینین آکیوپائیڈ جموں اینڈ کشمیر پہ۔ شیری مزاری نے کہا کہ وہ اس ماہ کے آخر میں جنرل اسمبلی کے اجلاس میں اس مسئلے پر بین الاقوامی عدالت انصاف کی قانونی رائے لینے کا مطالبہ کریں گی۔ انہوں نے اقوام متحدہ پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ وادی میں بے گناہ کشمیریوں کو ادویات اور خوراک کی فراہمی کے لیے انسانی راہداری بنائے۔ امور کشمیر کے وزیر علی امین گنڈاپور نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کے بہادر لوگوں کو خراج تحسین پیش کیا، جو 7 اشروں سے بھارتی مظالم کے شکار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مؤثر طور پر بھارت کا مکرو چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کرے گا، کیونکہ موجودہ حکومت ہر عالمی فورم پر کشمیریوں کے لیے آواز اٹھا رہی ہے۔ کرفیو ختم ہونے پہ ہم نے اپنی شدت کم نہیں کرنی بلکہ بڑھانی ہے، کیونکہ ہمارا مقصد آزادی ہے ان کی آزادی تک ہماری یہ جنگ شروع رہے گی انشاءاللہ۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہ وقت دور نہیں ہے انشاءاللہ کہ جب مقبوضہ کشمیر کے لوگ آزاد ہوں گے، پاکستان کی عوام، پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی افواج مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ تھی، ہے اور رہے گی۔ آزاد جموں کشمیر کے صدر سردار مسعود خان نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عالمی طاقتوں، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور انسانی حقوق کی کونسل پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو بند کرانے میں اپنا کردار ادا کریں۔
आज मकबूजा कश्मीर में मुहासरे का 45वां दिन है। हिंदुस्तान ने 5 अगस्त को मकबूजा कश्मीर के ऊपर हमला किया और पूरे के पूरे मकबूजा कश्मीर को आज तक कैद में रखा हुआ है। वहां सड़कें, कूचा और बाजार वीरान और सुनसान हैं और इन वीरान और सुनसान सड़कों का पहरा देते हैं हिंदुस्तानी फौजी। असलाह से लदे अस्पताल कब्रिस्तानों में तब्दील हो गए। लोगों के पास अशियाए खुर्द नोश का जखीरा खत्म हो चुका है, अद्वियात खत्म हो चुकी हैं, लोग अपने घरों में मैसूर हैं। आधी रात को नौजवानों को उठा के ले जाया जाता है और उन्हें बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। मसूद खान ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय जारहियत के खिलाफ आवाज बुलंद करने पर चीन, तुर्की और ईरान के किरदार को सराहा। जमात इस्लामी के सरबरा सराजुल हक ने कश्मीरी आवाम की तरफ से अपने हक खुद इरादियत के लिए दी गई कुर्बानियों के खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि कश्मीरी आवाम भारत के हर तरह के जालिमाना और जाबराना हथकंडों के खिलाफ साबित कदमी से खड़े हैं। अब हमने खुद ही फैसला करना है। आज आप लोग यहाँ लीडरशिप है और सही बात यह है कि अगर आप लोगों ने कोई फैसला किया तो वही फैसला आने वाले नस्लों के लिए एक आजाद कश्मीर, मुजफ्फराबाद भी और श्रीनगर की सूरत में वजूद में ला सकता है। बलूचिस्तान के वजीर जाम कमाल ने कहा कि बलूचिस्तान के आवाम भी अपने मजलूम कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए रैलियां निकाल रहे हैं और मुजाहरे कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमें भारत के मजमूम अजाइम नाकाम बनाने के लिए पाकिस्तान को मजबूत बनाना होगा। इस मौके पर अपने तासुरात में एमक्यूएम के मोहम्मद अली सैफ ने कहा कि मजलूम कश्मीरियों को भारत के तसल्लुस से आजादी दिलाने के लिए अमली इकदामात की जरूरत है। पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर की सूरतहाल के तनाजुर में भारतीय वजीर आजम को अपनी फजाई हदूद इस्तेमाल करने से रोक दिया है। यह बात वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक वीडियो पैगाम में बताई। उन्होंने कहा कि भारत ने पाकिस्तान से वजीर आजम नरेंद्र मोदी के दौरा जर्मनी के लिए इस माह की 20 और 28 तारीख को अपनी फजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत तलब की थी। उन्होंने कहा कि हमने भारतीय हाई कमिश्नर को अपने फैसले से आगाह कर दिया है। सऊदी अरब की दारुल हुकूमत रियाज में पाकिस्तान की सियासी, समाजी और अदबी तंजीमों ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस की तरफ से ढाए जाने वाले मजालिम और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। मजलिस से पाकिस्तान की जेरे एहतमाम इस इजलास का इनेकाद तनाज़े कश्मीर पर तबादला ख्याल और मजलूम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के लिए किया गया था। मजलिस से पाकिस्तान के सदर राना अब्दुल रऊफ ने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि कॉन्फ्रेंस का मकसद हुकूमत पाकिस्तान को यह पैगाम देना है कि मसला कश्मीर पर तमाम पाकिस्तानी मुत्तहिद हैं। एक कश्मीरी हाजी एहसान दानिश ने कश्मीरियों की हिमायत करने पर पाकिस्तान की तारीफ करते हुए कहा कि पाकिस्तान कश्मीर का मुकदमा दानिशमंदी और कामयाबी के साथ लड़ रहा है। तुर्की के सहाफियों के एक वफद ने आज मुजफ्फराबाद और चकोटी का दौरा किया। फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक वफद को कंट्रोल लाइन पर भारत की तरफ से जंगबंदी के खिलाफ वर्जियों से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई, जिसमें शहरी आबादी को निशाना बनाया गया। वफद ने जंगबंदी की हालिया भारतीय खिलाफ वर्जियों के मुतासिरीन से भी मुलाकात की। बाद में वफद ने मुजफ्फराबाद में मरकजी प्रेस क्लब का दौरा किया और मकामी सहाफियों के साथ तबादला ख्याल किया। मकबूजा कश्मीर में इंतजामिया ने कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन सैयद अली गिलानी को आज श्रीनगर में उनकी रिहाइश गाह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की इजाजत नहीं थी। मुवासलाती पाबंदियों के बाद सैयद अली गिलानी ने मुरासलों के जरिए सहाफियों को अपनी रिहाइश गाह पर बुलाया था। ताहम जब सहाफी उनकी रिहाइश गाह पहुंचे तो वहां पर पहले से तैनात भारतीय पुलिस एहलकारों ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया और वापस जाने के लिए कहा। सैयद अली गिलानी 2010 से मुसलसल घर में नजर बंद हैं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा और तहरीक मजाहमत के चेयरमैन बिलाल सिद्दीकी ने कश्मीर मीडिया सर्विस के साथ एक खसूसी इंटरव्यू में कहा कि मकबूजा इलाके में सूरत हाल इंतहाई अबतर है और लोग अपने घरों में भी महफूज नहीं हैं। अब उन्हें अपने जज्बात और गमों गुस्से का इजहार करने के लिए बड़े बड़े मुजाहरों की इजाजत नहीं दी जा रही और जब कहीं उन्हें इकट्ठे होने का मौका मिलता है तो उन्हें पैलेट मार दिए जाते हैं। बिलाल अहमद सिद्दीकी ने मकबूजा कश्मीर के लोगों के मसाइब और मुश्किल को आलमी सतह पर उजागर करने पर पाकिस्तान के किरदार को सराहा। उन्होंने कहा कि भारत के हाल इकदाम फौजी हमले से कम नहीं है। जम्मू कश्मीर महाज आजादी और जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने अपने अलग अलग बयान में मकबूजा कश्मीर में भारत की तरफ से नाफिज मुसलसल पाबंदी और मवासलाती ब्लैकआउट पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। भारतीय पुलिस ने मारूफ आजादी पसंद कारकुन मुश्ताक अहमद जरगर के दो भाइयों और भतीजों को श्रीनगर में उनकी रिहाइश गाह पर छापा मारकर
گرفتار کر لیا۔ ادھر نئی دلی میں نریندر مودی کے زیر قیادت فرقہ پرست حکومت بھارتی شہریوں کو مقبوضہ کشمیر کا دورہ کرنے اور وہاں کی ابتر صورتحال کے بارے میں تازہ ترین صورتحال جاننے کی اجازت نہیں دے رہی۔ بھارتی حکومت نے بی جے پی کے سابق رہنما یشونت سنہا، ایئر مارشل ریٹائرڈ کپل کاک اور سماجی کارکن سوشابے بھاوے کو سری نگر میں داخل ہونے سے روک دیا اور انہیں نئی دلی واپس بھجوا دیا۔ اس سے پہلے مودی حکومت نے گزشتہ ماہ کی 24 تاریخ کو حزب اختلاف کی جماعتوں کے وفد کو بھی سری نگر کے ہوائی اڈے سے واپس بھیج دیا تھا۔ وفد کی قیادت کانگریس کے رہنما راہل گاندھی کر رہے تھے، جس میں غلام نبی آزاد، ڈی راجا، شردیا گاؤ اور منوج جھا اور مجید میمن شامل تھے۔ ادھر مقبوضہ کشمیر میں سخت پابندیوں اور فوج کی بھاری نفری کی موجودگی کے باعث آج مسلسل 45ویں روز بھی معمولات زندگی مکمل طور پر مفلوج ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی اس وقت اسلام آباد میں لاہور چیمبرز اچیومنٹ ایوارڈز کی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، آئیے آپ کو براہ راست سنواتے ہیں۔ مشکل ہے یہ آپ سمجھیں، اور میں پریشان ہوں آج کل خود بھی اس وجہ سے کہ بیوروکریسی اتنی کیوں ہے۔ باہر بیٹھ کر مجھے بڑا آسان لگتا تھا کہ بھئی ایک حکم دے کر لیں، ابھی بھی لوگ امید کرتے ہیں، حالانکہ پریسیڈنٹ جو ہے اس کی ڈائریکٹ ایگزیکٹو کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ وہ ٹویٹر پہ کہتے ہیں کہ جی آپ صدر ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بات آپ کے لیے تو دو منٹ کی بات ہے کہ آپ حکم دیں اور ہو جائے گا، تو ایسا ہوتا نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ میں آپ سے بیان کروں اور آپ سمجھیں گے اس بات کو۔ یہ بڑا اچھا ہوگا کہ ہم اور آپ ایک کینڈیڈ گفتگو کر کے ہم کم سے کم ایشوز کو سمجھیں تاکہ اکٹھا ہم حل کر سکیں۔ مجھے آج پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ قانون، یہ ریڈ ٹیپ بنتا کیسے ہے؟ ریڈ ٹیپ ایسا بنتا ہے کہ سارے آئین کے ہوتے ہوئے، پاکستان کے سارے قوانین کے ہوتے ہوئے، سب کچھ 70 سال کے اندر ایک کرپشن کا بازار فتنے کے طور پر بڑھ گیا، جس کے اندر ہر خاص و عام ملوث ہو گیا۔ یہ عام بات ہو گئی، ہر ایک اپنا کام کرانے کے لیے، جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں شاید ہی اگر میں ہاتھ اٹھاؤں تو ایک آدھ آدمی ہاتھ اٹھا کر کہہ دے گا کہ جی اس نے رشوت نہیں دی زندگی پر۔ اس سے پہلے صدر عارف علوی نے اسلام آباد میں اقوام متحدہ کے آبادی فنڈ کی کنٹری ڈائریکٹر لینا محمود موسیٰ سے ملاقات میں کہا کہ اسلامی نظریاتی کونسل کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ وہ خواتین کو وراثت میں حق، غذائیت کی کمی اور بڑھتی ہوئی آبادی جیسے اہم سماجی مسائل کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے اپنے وسائل بروئے کار لانا ہے۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے موسم سرما میں گندم کے آٹے کی وافر مقدار یقینی بنانے کے لیے اس کے برآمد پر پابندی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ فیصلہ اسلام آباد میں مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کی صدارت میں کمیٹی کے اجلاس بھی کیا گیا۔ کمیٹی نے نوجوانوں کو تجارت کے لیے قرضے کی وزیر اعظم کی اسکیم پر عمل درآمد کے اداروں کے لیے 1.5 ارب روپے سے زائد کے رعایتی چارجز کی ادائیگی اور کابینہ ڈویژن سے منصوبہ بندی، ترقی اور اصلاحات ڈویژن کے لیے تکنیکی ضمنی گرانٹ کے مد میں 2 ارب روپے کا فنڈ منتقل کرنے کی الگ الگ تجاویز کی بھی منظوری دی۔ ادھر نچکاری کے بارے میں کابینہ کی کمیٹی نے اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن، اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی اور لاہور الیکٹرک کے حصے کو نچکاری پروگرام کی موجودہ فہرست میں شامل کرنے کی منظوری دی۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری اتھارٹی کے آرڈیننس کے بارے میں آج وزیر قانون ڈاکٹر فاروق نسیم کی صدارت میں ایک اجلاس ہوا، جس میں اس آرڈیننس پر تحفظات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ریلوے، منصوبہ بندی اور پارلیمانی امور کے وزراء اور سماجی تحفظ اور غربت کے خاتمے کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی اور متعلقہ وزارتوں کے اعلی حکام نے شرکت کی۔ شرکاء نے اپنے مشاہدات کا تفصیلی تبادلہ کیا۔ وزیر منصوبہ بندی خسرو بختیار نے کہا کہ ان کی وزارت ان مشاہدات پر غور کرے گی اور جلد وزارت قانون سے رجوع کرے گی۔ حکومت نے وزیر اعظم عمران خان کے احساس پروگرام کے نصب العین کو حقیقت میں بدلنے کے لیے غریبوں کا معیار زندگی بہتر بنانے کی غرض سے احساس پروگرام کی جامع حکمت عملی جاری کی ہے۔ سماجی تحفظ اور غربت کے خاتمے کے بارے میں وزیر اعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے ایک بیان میں کہا کہ احساس 3 وجوہات کے باعث اپنی نوعیت کا منفرد
پروگرام ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت 134 پالیسیوں اور پروگراموں کے ساتھ احساس حکومت کی طرف سے سماجی تحفظ اور غربت کے خاتمے کے لیے کیے جانے والا انتہائی مؤثر اقدام ہے۔ ثانیہ نشتر نے کہا کہ حکومتی تعاون سے قطع نظر نجی شعبے، سول سوسائٹی اور کثیر شعبہ جاتی تعاون کی اہمیت کے پیش نظر اس پروگرام کو مختلف شعبوں اور شراکت داروں تک توسیع دی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ احساس پروگرام تبدیلی کے نظریے کا بھرپور عکاس ہے، جس میں اشرافیہ کے خلاف کارروائی، سماجی تحفظ کے ادارے، روزگار اور اسامیاں اور خصوصاً پسماندہ علاقوں میں افرادی قوت کی فراہمی جیسے عوامل پر خصوصی توجہ دی گئی ہے۔ اور اب وقت ہوا ہے قومی اور بین الاقوامی خبروں کے خلاصے کا۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ تورخم میں پاک افغان سرحد کے 24 گھنٹے کھلا رہنے سے افغانستان اور وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارت کو فروغ ملے گا۔ عمران خان نے آج سویڈن کے وزیر اعظم سے ٹیلی فون پر گفتگو کی اور انہیں مقبوضہ کشمیر میں بگڑتی ہوئی صورتحال کے بارے میں بتایا۔ وزیر اعظم اور بری فوج کے سربراہ نے آج اسلام آباد میں ملاقات کے دوران مقبوضہ کشمیر میں صورتحال کے خصوصی حوالے سے علاقائی سطح پر رونما ہونے والی تبدیلیوں پر تبادلہ خیال کیا۔ آج اسلام آباد میں کشمیر کے بارے میں ملک کے ارکان پارلیمنٹ کی کانفرنس میں متفقہ طور پر ایک اعلامیے کی منظوری دی گئی، جس میں بھارت سے مقبوضہ کشمیر میں کرفیو ہٹا کر پرتشدد کاروائیاں بند کرنے اور مواصلاتی ذرائع کی بحالی کا مطالبہ کیا گیا۔ آج اسلام آباد میں ارکان پارلیمنٹ کی قومی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے سیاسی جماعتوں پر زور دیا کہ مظلوم کشمیریوں کی حمایت میں مل کر آواز بلند کریں۔ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے پیش نظر بھارت کی وزیر اعظم کو اپنے ملک کی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں آج مسلسل 45ویں روز بھی معمولات زندگی مفلوج رہے اور بھارتی حکومت شہریوں کو تازہ ترین صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے مقبوضہ علاقہ دورہ کرنے کی اجازت نہیں دے رہی۔ صدر نے کہا ہے کہ حکومت عوام میں سماجی مسائل کے بارے میں آگاہی کے ذریعے آبادی میں تیزی سے اضافے پر قابو پانے کے لیے پرعزم ہے۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے موسم سرما میں گندم کے آٹے کی وافر دستیابی یقینی بنانے کے لیے اس کی برآمد پر پابندی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی عرب نے تجارتی بحری جہازوں کی حفاظت کے لیے عالمی میری ٹائم سیکیورٹی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ یورپی کمیشن نے کہا ہے کہ برطانیہ کی یورپی یونین سے خوش اسلوبی سے علیحدگی یقینی بنانے کے حوالے سے معاہدہ اب بھی ممکن ہے۔ قومی جونیئر اسکواش چیمپئن شپ کل اسلام آباد میں شروع ہو رہی ہے۔ یہ آواز تھی معروف موسیقار اور کلاسیکل اور غزل گلوکار استاد امانت علی خان کی، جن کی آج 45ویں برسی منائی گئی۔ اور اب خبرنامے میں شامل مزید خبریں۔ اطلاعات و نشریات کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق عوان نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اظہار رائے کی آزادی کے بنیادی آئینی اور جمہوری حق پر مکمل یقین رکھتی ہے۔ آج متعدد ٹویٹس میں انہوں نے کہا کہ میڈیا ریاست کا چوتھا ستون ہے اور حکومت اس کی آزادی اور اس کی آواز کو مؤثر بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ صحافیوں کے مقدمات کو جلد نمٹانے کے لیے میڈیا ٹریبونل قائم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹریبونل اعلیٰ عدلیہ کی زیر نگرانی کام کریں گے۔ ڈاکٹر فردوس عاشق عوان نے کہا کہ یہ ٹریبونلز نہ صرف نئے مقدمات کا فیصلہ کریں گے بلکہ پیمرا اور دوسری عدالتوں کے زیر سماعت مقدمات کو بھی ان ٹریبونلز کو بھجوایا جائے گا۔ وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ دنیا کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے نئی ٹیکنالوجی اور سائنس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ تفصیلات ہمارے کراچی کے نمائندے محمد وقاص سے۔ آج کراچی کی مقامی ہوٹل میں دو روزہ فیوچر سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی چودھری فواد حسین نے اعلان کیا کہ پاکستان 2022 میں اپنا پہلا مشن خلا میں بھیجنے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کا مقابلہ یا اس کے برابر آنے کے لیے نئی ٹیکنالوجی اور سائنس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور ٹیکنالوجی ہی واحد مثال ہے جس سے ملک ہر شعبے میں آگے بڑھتا ہے۔ انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ ماضی میں سائنس اور ٹیکنالوجی کو نظر انداز کیا گیا۔ انہوں نے شرکا کو آگاہ کیا کہ پاکستان
ایران جنوبی ایشیا کا پہلا ملک تھا جس نے فائبر آپٹکس ٹیکنالوجی متعارف کرائی اور سیلولر سروس کا آغاز کیا، جبکہ 1963 میں سوویت یونین کے بعد پاکستان ایشیا میں دوسرا ملک تھا جس نے اپنا راکٹ خلا میں بھیجا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کو جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ حاصل کرنا ہوگا، اور انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو مختلف منصوبوں پر بریفنگ بھی دی ہے۔ بحری امور کے وزیر سید علی حیدر زیدی نے کہا ہے کہ 2030 تک پاکستان میں جہازوں کا اندراج کرانے والی جہازرانی کی کمپنیوں کو ٹیکس سے چھوٹ دی جائے گی۔ انہوں نے یہ بات آج شام اسلام آباد میں مشیر تجارت عبدالرزاق کے ہمراہ ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ اقتصادی اصلاحات حکومت کی اولین ترجیح ہے، اور وفاقی کابینہ نے پہلے ہی جہازرانی پالیسی کی منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس پالیسی سے پاکستان میں جہاز سازی کے شعبے کو فروغ ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ نئی پالیسی کے تحت مال برداری کے چارجز بھی پاکستانی روپے میں ادا کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جہاز سازی کو صنعت کا درجہ دیا گیا ہے اور بینک اس میں مدد کریں گے۔ عبدالرزاق داؤد نے کہا کہ تیل و گیس اور جہاز سازی کی صنعت اسٹریٹجک اہمیت کے حامل ہیں، اور جہاز سازی کی نئی پالیسی کے تحت اسے کئی رعایتیں دی گئی ہیں۔ موسمیاتی تبدیلی کی وزیر مملکت زرتاج گل نے کہا ہے کہ صاف اور سرسبز پاکستان مہم درخت لگا کر ملک کو تباہی سے محفوظ کرنے اور روشن مستقبل یعنی یقینی بنانے کے لیے موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے کی ضامن ہے۔ وہ آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کر رہی تھیں۔ تفصیلات ہمارے اسلام آباد کے نمائندے محمد جواد سے۔ وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل نے میڈیا پر زور دیا کہ صاف اور سرسبز پاکستان کے حوالے سے عوام میں زیادہ سے زیادہ آگاہی پھیلائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا ہوگا تاکہ صاف ماحول کو یقینی بنایا جا سکے اور اس راہ میں حائل رکاوٹوں کو دور کیا جا سکے۔ زرتاج گل نے کہا کہ صفائی ستھرائی اور حفظان صحت کی طرف توجہ دیتے ہوئے صحت سے متعلقہ مسائل پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی نے کہا کہ پاکستان میں صفائی ستھرائی کے حوالے سے مثبت علامات سامنے آ رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پلاسٹک بیگ کے استعمال پر اسلام آباد میں پابندی لگا دی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت پورے ملک میں پلاسٹک بیگ کے استعمال کی روک تھام کے لیے پرعزم ہے۔ قومی احتساب بیورو نے آمدن سے زیادہ اثاثے بنانے کے کیس میں آج اسلام آباد میں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کو گرفتار کر لیا۔ انہیں نیب راولپنڈی اور نیب سکھر کی مشترکہ کاروائی کے دوران گرفتار کیا گیا۔ دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر محمد فیصل نے کہا ہے کہ پاکستان اپنے شہری ریٹائرڈ کرنل حبیب ظہیر کا سراغ لگانے کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، جو نیپال سے لاپتہ ہو گئے تھے اور اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھے گا جب تک وہ وطن واپس نہ آ جائیں۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے اطلاعات اور ٹویٹس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ کرنل حبیب بھارتی تحویل میں ہیں اور کمانڈر یادیو کے ساتھ تبادلے کے بارے میں قیاس آرائیوں کے حوالے سے مختلف صحافیوں کے ایک سوال کے جواب میں ڈاکٹر فیصل نے کہا کہ حبیب ظہیر ایک ریٹائرڈ پاکستانی آفیسر ہیں جو نیپال میں لاپتہ ہو گئے تھے، جہاں وہ اپریل 2017 میں ملازمت کے لیے ایک انٹرویو کے سلسلے میں گئے تھے۔ ترجمان نے کہا کہ حبیب ظہیر کے اہل خانہ کے مطابق انہوں نے ایک آسامی کے لیے لنکڈن اور یو این کی ویب سائٹ پر سی وی پوسٹ کی تھی۔ جواب میں انہیں کسی مسٹر مارک کی جانب سے کال اور ای میل موصول ہوئی، جس میں کہا گیا کہ نائب صدر کے آسامی کے لیے ان کا انتخاب کر لیا گیا ہے۔ انہیں کھٹمنڈو آنے کی دعوت دی گئی، جس کے لیے 6 اپریل 2017 کو انٹرویو کے لیے عمان ایئر لائنز کے ذریعے لاہور عمان کھٹمنڈو کے لیے ہوائی ٹکٹ بھیجا گیا۔ نیپال پہنچنے کے بعد جہاں وہ زندگی میں پہلی بار گئے تھے، کھٹمنڈو ایئرپورٹ چھوڑ دیا، جس کے بعد انہوں نے بدا ایئر سے لمبینی ایئرپورٹ کے لیے اہل خانہ کو اپنی تصاویر اور بورڈنگ پاس واٹس ایپ کیے۔ انہوں نے 6 اپریل 2017 کو دن 1 بجے اپنی اہلیہ کو اپنے سیل فون سے میسج کیا، جس میں انہیں بتایا گیا کہ وہ بحفاظت لمبینی پہنچ گئے ہیں، جو بھارتی سرحد سے 5 کلومیٹر دور ہے، جس کے بعد ان کا موبائل بند ہو گیا اور ان کا رابطہ اپنے اہل خانہ سے منقطع ہو گیا۔ ترجمان نے کہا کہ تحقیقات سے پتہ چلا ہے کہ مسٹر مارک کا برطانیہ کا سیل نمبر جعلی ہے اور وہ انٹرنیٹ اور کمپیوٹر سے تخلیق کیا گیا ہے۔ جس ویب سائٹ سے ان سے رابطہ کیا گیا وہ بھارت سے آپریٹ ہوئی اور اسے بند کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر فیصل نے کہا کہ نیپال کی حکومت نے حبیب ظہیر کی گمشدگی کا سراغ لگانے کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی، تاہم اس معاملے میں اب تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان نے حبیب ظہیر کو تلاش کرنے میں بھارت سے بھی بار بار معاونت کی درخواست کی، کیونکہ وہ نیپال میں بھارتی سرحد سے محض 5 کلومیٹر دور سے لاپتہ ہوئے تھے اور ان کی ہوٹل کی ریزرویشن اور ٹکٹوں کی بکنگ بھارتی شہریوں نے کی تھی۔
ازبکستان کے شہر نمنگان کے میئر شوکت عبدالرزاقوف کی قیادت میں ایک 17 رکنی وفد نے آج لاہور میں پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور سے ملاقات کی. انہوں نے باہمی دلچسپی کے امور اور پاکستان اور ازبکستان کے درمیان تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا. گورنر نے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں ٹیکسٹائل کے شعبے میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں اور ازبکستان کے تاجروں کو ان سے استفادہ کرنا چاہیے. پنجاب کے وزیر اطلاعات میاں اسلم اقبال نے آج لاہور میں پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے اجلاس کی صدارت کی. تفصیلات ریڈیو پاکستان کے لاہور کے نمائندے قاسم بخاری کی اس رپورٹ میں. اجلاس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کی سرکاری اداروں میں جدید ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر صوبائی وزیر کو بریفنگ دی گئی. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے میاں اسلم اقبال نے کہا کہ سرکاری محکموں کے صداد کار انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ کے ذریعے بڑھائی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ آئی ٹی سیکٹر کا فروغ پنجاب حکومت کی اولین ترجیح ہے. سندھ کے وزیر بلدیات ناصر حسین نے تمام محکموں پر زور دیا ہے کہ وہ کراچی میں صفائی کی مہم میں حصہ لے جو ہفتے سے شروع ہو رہی ہے. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ محمود خان نے متعلقہ حکام کو انصاف روزگار اسکیم کے تحت قبائلی نوجوانوں کو قرضوں کی فراہمی کا عمل تیز کرنے کی ہدایت کی ہے. انہوں نے آج پشاور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ ضمن میں کوئی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی. بلوچستان کے گورنر امان اللہ خان یاسین زئی نے کہا ہے کہ حکومت طلبہ کو جدید تعلیمی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے تمام ممکنہ کوششیں کر رہی ہے. تفصیلات ریڈیو پاکستان کی کوئٹہ کی نمائندہ عائشہ عباسی سے. گورنر بلوچستان امان اللہ خان یاسین زئی آج کوئٹہ میں یونیورسٹی لا کالج میں منعقدہ ایک کتب میلے کے افتتاح کے موقع پر طلبہ اور اساتذہ کرام سے گفتگو کرتے ہوئے طلبہ پر زور دیا کہ وہ اپنے اندر کتب بینی کا رجحان پیدا کریں تاکہ وہ اپنی عملی استعداد کار میں زیادہ سے زیادہ حد تک وسعت پیدا کر سکیں. آج گلگت اور دیامیر میں انسداد پولیو کی خصوصی مہم کا آغاز ہوا. تفصیلات ہمارے گلگت کے نمائندے شیر محمد سے. پولیو کے خلاف 10 روزہ مہم آج گلگت اور ضلع دیامر میں شروع ہوئی جو رواں مہینے کی 28 تاریخ تک جاری رہے گی. مہم کے دوران دونوں اضلاع میں 1,46,000 سے زائد 5 سال کی عمر تک کے بچوں کو پولیو کے خلاف قطرے پلائے جائیں گے اور ٹیکے بھی لگائے جائیں گے. یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہی ہیں. سعودی عرب نے تجارتی بحری جہازوں کے تحفظ، آزادانہ جہاز رانی اور بین الاقوامی تجارت یقینی بنانے کے لیے سمندری تحفظ کے عالمی معاہدے میں شامل ہونے کا اعلان کیا ہے. سعودی عرب کی وزارت دفاع کے مطابق اس اتحاد کا مقصد بڑھتی ہوئی علاقائی کشیدگی کے دوران جہاز رانی کو درپیش خطرات سے نمٹنے کے لیے علاقائی اور بین الاقوامی کوششوں کو تقویت پہنچانا ہے. امریکہ کے وزیر خارجہ مائیک پومپیو آج سعودی عرب کا دورہ کر رہے ہیں جہاں وہ سعودی عرب کی تیل تنصیبات پر حالیہ حملوں پر تبادلہ خیال کریں گے. بعد میں وہ ابوظہبی بھی جائیں گے جہاں وہ شہزادہ محمد بن زید کے ساتھ ملاقات میں علاقائی اور دو طرفہ امور پر بات چیت کریں گے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر عائد پابندیوں میں اضافہ کرنے کا اعلان کیا ہے. صدر ٹرمپ کا یہ اعلان اختتام ہفتہ سعودی عرب کی تیل کی تنصیبات پر ڈرون حملے کے تناظر میں سامنے آیا ہے. ایران نے سعودی عرب کے تیل کی تنصیبات پر گزشتہ ہفتے کے آخر میں حملوں کے امریکہ کے الزامات مسترد کر دیے ہیں. ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ شمالی شام میں مجوزہ محفوظ زون میں ان 20 سے 30 لاکھ شامی پناہ گزینوں کو ٹھہرایا جا سکتا ہے جو ترکی اور یورپ میں مقیم ہیں. آج انقرہ میں ماہرین تعلیم سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگر محفوظ زون کے قیام پر امریکہ کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا تو ہم 2 ہفتے میں اپنے منصوبے پر کام کا آغاز کریں گے. لبنان کی بحریہ نے غیر قانونی طور پر سمندر کے ذریعے نقل مکانی کرنے والے 41 شامی پناہ گزینوں کو گرفتار کر لیا ہے. لبنان کے ایک روزنامے کے مطابق گرفتار افراد شمالی لبنان میں انفا اور کلمون کے درمیان کشتی کے ذریعے نقل مکانی کر رہے تھے. فرانس نے مشرق وسطی میں استحکام کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا ہے. صدر ایمانوئل میکرون نے سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے سعودی عرب کی تیل کی تنصیبات پر حملے کی مذمت کی ہے. اور اب کھیلوں کی خبریں. دبئی میں منعقدہ پروفیشنل بارڈ جیتنے والے پاکستانی باکسر محمد وسیم نے آج بری فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی اور آرمی چیف نے اس شاندار کامیابی پر انہیں مبارکباد دی.
اس موقع پر محمد وسیم نے کہا کہ وہ جب بھی بیرون ملک سے جیت کر لوٹتے ہیں تو پاک فوج ان کے حوصلہ افزائی کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں پاکستان کی نمائندگی کرنے پر بہت خوشی ہے۔ قومی جونیئر اسکواش چیمپئن شپ میں انڈر 17، انڈر 19 اور لڑکیوں کے مقابلے مصاف اسکواش کمپلیکس اسلام آباد میں کل شروع ہوں گے۔ کھیل میں ہر کیٹیگری کے 32 کھلاڑی حصہ لیں گے۔ سری لنکن وزارت کھیل کے ایک عہدیدار نے آج کہا ہے کہ سری لنکن کرکٹ بورڈ دورہ پاکستان کے لیے پرعزم ہے، تاہم وہ وزارت دفاع کی طرف سے حتمی منظوری کا انتظار کرے گا۔ اس سے پہلے سری لنکن ٹیم کے 10 کھلاڑیوں نے سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر پاکستان کا دورہ نہ کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سری لنکا کے خلاف لاہور اور کراچی میں ہونے والی ہوم سیریز کے ٹکٹوں کی قیمتوں کا اعلان کیا ہے۔ یہ ٹکٹس جمعے سے فروخت کے لیے دستیاب ہوں گی، جو دونوں شہروں کے ٹی سی ایس مراکز سے حاصل کیے جا سکیں گے۔ آسٹریلیوی کرکٹ کے نمائندوں نے اپنی ٹیم کے پاکستان کے متوقع دورے سے پہلے اسلام آباد میں ایک بریفنگ میں سیکیورٹی کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر اور ڈائریکٹر بھی وزارت داخلہ میں آسٹریلیا وفد کے ہمراہ تھے۔ انگلینڈ کے خلاف نومبر میں متحدہ عرب امارات میں ہونے والی بین الاقوامی بلائنڈ کرکٹ T20 سیریز میں نثار علی پاکستان بلائنڈ ٹیم کی قیادت کریں گے۔ پاکستان بلائنڈ کرکٹ کاؤنسل کے سلیکشن کمیٹی کے سربراہ محمد بلال ستی نے کہا کہ نثار علی کو ٹیم کا کپتان برقرار رکھا گیا ہے۔ اور جم خانہ کلب گراؤنڈ میں نیشنل ٹرائنگولر ون ڈے ویمن کرکٹ چیمپئن شپ کے میچ میں امپائر کے فیصلے پر ناگواری کا اظہار کرنے پر پی سی بی بلاسٹرز کی کھلاڑی عالیہ ریاض پر میچ فیس کا 15% جرمانہ عائد کیا گیا ہے، جبکہ ان کی ٹیم کی ہی کھلاڑی نجیہ الوی پر لیول 2 اور لیول 1 کے خلاف ورزی عائد کی گئی ہے۔ گلگت بلتستان گرل سپر لیگ فٹ بال ٹورنامنٹ آج اپر ہنزہ میں گلمت کے مقام پر ختم ہوا۔ مزید تفصیل لیڈی پاکستان کے نمائندے شیر عباس سے۔ گلگت بلتستان گرلز فٹ بال لیگ کا فائنل شمشال اور چپرسن کی ٹیموں کے درمیان بالائی ہنزہ کے علاقے فاسو میں کھیلا گیا۔ کھیل کے مقررہ وقت میں دونوں ٹیمیں ایک ایک گول سے برابر رہیں، تاہم پینلٹی ککس پر چپرسن کی ٹیم نے 2-3 کر کے فائنل میچ اپنے نام کر لیا۔ فائنل میچ کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر تعمیرات ڈاکٹر محمد اقبال تھے۔ انہوں نے جیتنے اور ہارنے والی ٹیموں کو انعامات اور ٹرافی دی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ضلع ہنزہ کے لوگ پرامن ہیں اور یہاں کے کھلاڑیوں نے بین الاقوامی سطح کے کھیلوں میں حصہ لے کر ملک کا نام روشن کیا ہے۔ صوبائی وزیر نے شارع کراکرم سے فسٹ فٹ بال گراؤنڈ تک سڑک تعمیر کرانے، گراؤنڈ کی تزئین و آرائش اور علاقے میں کھیلوں کے لیے ایک اور گراؤنڈ تعمیر کرانے کا بھی اعلان کیا۔ فائنل میچ میں مکس مارشل آرٹ کے ہنزہ سے تعلق رکھنے والے بین الاقوامی کھلاڑی انیتا کریم اور علومی کریم بھی موجود تھیں۔ جاپانی ٹینس سٹار نومی اوساکا نے بلغاریہ کے کوالیفائر توموا وکٹوریا کو سٹیٹ سیٹس میں ہرا کر پین پیسیفک اوپن ٹورنامنٹ کے کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ ٹورنامنٹ کے پہلے راؤنڈ میں نومی اوساکا نے توموا کو 6-3 اور 7-5 سے ہرا دیا تھا۔ صبح 9 کے زیر اہتمام خواتین کا قومی ٹینس ٹورنامنٹ پاکستان ٹینس فیڈریشن کے حال ہی میں تعمیر شدہ ہارڈ کورٹس میں اگلے بدھ کو شروع ہوگا۔ صبح 9 کی چیئرپرسن مسز شازیہ کوثر فاروق نے کہا کہ اس ایونٹ کا مقصد ملک میں خواتین ٹینس کھلاڑیوں کی صلاحیتوں کو بہتر بنانا ہے۔ ٹورنامنٹ میں لیڈیز سنگلز، 14 سال سے کم عمر لڑکیوں، 18 سال سے کم عمر لڑکیوں سمیت 6 کیٹیگریز کے مقابلے ہوں گے۔ اور اب ایک نظر تجارتی خبروں پر۔ حکومت نے رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی کے دوران پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت پیٹرولیم مصنوعات کے لیے مختص کیے گئے 58,18,00,000 روپے میں سے 3,17,00,000 روپے جاری کر دیے ہیں۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق بلوچستان کے علاقے نشام اور بہلول میں کوئلے کے ذخائر تلاش کرنے اور ان کا تخمینہ لگانے کے لیے مختص کیے گئے 10,05,00,000 میں سے 21,00,000 روپے جاری کر دیے گئے ہیں۔ زرعی ماہرین نے کسانوں کو ہدایت کی ہے کہ آلو کی کاشت کو جتنی جلدی ممکن ہو شروع کر دیا جائے اور اکتوبر کے وسط تک کاشت
مکمل کر لی جائے۔ پنجاب میں محکمہ زراعت کے ترجمان نجف عباس کے مطابق آلو ملک بھر میں بڑے پیمانے پر استعمال ہوتا ہے کیونکہ آلو میں پروٹین، کاربوہائیڈریٹ، پوٹاشیم اور سوڈیم موجود ہوتے ہیں۔ چینی کمپنی سی آر سی سی کے ایک وفد نے فیصل آباد انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی کے سربراہ میاں کاشف اشفاق سے فیصل آباد میں ملاقات کی۔ وفد نے سرکاری اور نجی شعبے کی شراکت داری کے تحت اقتصادی زون میں مختلف منصوبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج مندی کا رجحان دیکھا گیا۔ کے سی ہنڈریڈ انڈیکس 353 پوائنٹس کی کمی کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 31,555 پوائنٹس پر بند ہوا۔ نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی۔ امریکی ڈالر قیمت خرید 154.64 روپے، قیمت فروخت 158.27 روپے، پاؤنڈ اسٹرلنگ 193.11 روپے اور 197.68 روپے، یورو 171.12 روپے اور 175.16 روپے، سعودی ریال 41.18 روپے اور 42.25 روپے، یو اے درہم 42.09 روپے اور 43.10 روپے، اور جاپانی ین قیمت خرید 1.42 روپے اور قیمت فروخت 1.46 روپے۔ آج کراچی میں 10 گرام سونے کی قیمت 74,674 روپے رہے۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب ہم چلیں گے فن کی دنیا میں۔ معروف کلاسیکی موسیقار اور گلوکار استاد امانت علی خان کی آج 45ویں برسی منائی گئی۔ ریڈیو پاکستان بھاولپور کے نمائندے سجاد پرویز نے ان کے حالات زندگی پر ایک خصوصی رپورٹ تیار کی ہے۔ یہ آواز تھی پاکستان کے نامور موسیقار اور گلوکار استاد امانت علی خان کی، جو آج ہی کے دن ہم سے جدا ہو گئے تھے۔ استاد امانت علی خان کا تعلق برصغیر کے مشہور موسیقی دان گھرانے پٹیالہ گھرانے سے تھا۔ وہ جرنیل علی بخش کے پوتے اور استاد اختر حسین خان کے فرزند تھے۔ وہ سن 1922 میں ہندوستان کے شہر ہوشیارپور میں پیدا ہوئے اور سن 1948 میں پاکستان آ گئے تھے۔ استاد امانت علی خان بالعموم اپنے چھوٹے بھائی استاد فتح علی خان کے ہمراہ سنگت کرتے تھے۔ وہ کلاسیکی اور ہلکی پھلکی موسیقی دونوں میں یکساں مہارت رکھتے تھے۔ استاد امانت علی خان کی آواز میں ملائمیت تھی، جسے فتح علی خان اپنی مرکیوں، تان، پلٹوں اور پیوندوں سے سجاتے چلے جاتے تھے اور سننے والوں پر سحر طاری کر دیتے تھے۔ عموماً کلاسیکی راگ گانے والوں کو غزل اور گیت گانے میں دشواری پیش آتی ہے، مگر استاد امانت علی خان اس میں استثنا رکھتے تھے۔ وہ جب غزل یا گیت گاتے تھے تو ان کے کمالات مزید کھل کر سامنے آتے تھے۔ استاد امانت علی خان لاہور میں مومن پورہ کے قبرستان میں آسودہ خاک ہیں۔ ہفتہ بابا گرو نانک اگلے مہینے کی 7 تاریخ سے 15 تاریخ تک پنجاب میں منایا جائے گا۔ پنجاب آرٹس کونسل کے ترجمان کے مطابق اس ہفتے کی تقریبات میں شرکت کے لیے سکھ زائرین کو مدعو کیا گیا ہے۔ انہوں نے اس ہفتے کو منانے سے پوری دنیا میں اقلیتوں کے بارے میں پاکستان کا مثبت تشخص اجاگر کیا۔ پاکستانی فلم دال چاول 4 اکتوبر کو ملک بھر میں ریلیز کی جائے گی۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ گلوکارہ سائرہ پیٹر نے مشہور شاعر صوفی غلام مصطفیٰ تبسم کی فارسی غزلوں پر مبنی البم برطانیہ اور پاکستان میں ریلیز کر دیا۔ اس البم میں 8 غزلیں شامل کی گئی ہیں۔ اور اب آپ کو لیے چلتے ہیں سائنس کی دنیا میں۔ سبزیاں، پھل اور دالوں پر مبنی خوراک اپنا کر جوڑوں کے درد اور گٹھیا کے مرض کی شدت کو بڑی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ اس بات کا انکشاف ایک طویل تحقیق کے بعد کیا گیا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ گٹھیا کے مرض میں جوڑوں کی سوزش، جلن اور سوجن بہت تکلیف دہ ہوتی ہے، جسے سبزیوں کو بطور خوراک اختیار کر کے کم کیا جا سکتا ہے۔ سائنسدانوں نے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ایک ایسا اسمارٹ آئینہ تیار کیا ہے جو جلدی امراض کی تشخیص کے لیے کارگر ہے۔ اس آئینے کو ہائی مرر کا نام دیا گیا ہے، جو انتہائی گہرائی اور تفصیل سے ہر روز آپ کے چہرے کا معائنہ کرتا ہے۔ اس کا خاص نظام 8 مختلف طریقوں سے آپ کے چہرے کا جائزہ لیتا ہے اور چہرے کے داغ، دھبے، جھریوں، خشکی، پانی کی کمی، رنگت اور جلد کی ناہمواری کو بھی روکتا ہے۔
چین میں پش اپس کرنے اور دشوار گزار راستوں پر چلنے والا جدید ترین روبوٹ متعارف کرا دیا گیا ہے۔ چین کی یونیورسٹی کے انجینئرز کا تیار کردہ یہ چار ٹانگوں والا روبوٹ اپنا توازن برقرار رکھتے ہوئے نہ صرف دشوار گزار اور تنگ راستوں پر چلنے کی صلاحیت رکھتا ہے بلکہ پش اپس لگانے میں بھی ماہر ہے۔ حال ہی میں کیے گئے ایک تجربے میں اس روبوٹ کو تنگ راستوں سے گزرتے اور پش اپس کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، جبکہ اپنا ٹاسک کامیابی سے مکمل کر کے دیکھنے والوں کو حیران کر دیا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ، اور اب ملک بھر میں موسم کی تازہ ترین صورتحال جاننے کے لیے چلتے ہیں سمینہ بکار کی جانب۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا، تاہم سرگودا، گوجرانوالہ اور فیصل آباد ڈویژن میں چند مقامات پر بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش سرگودا میں 16 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم ہزارہ، راولپنڈی، گوجرانوالہ ڈویژن، اسلام آباد، کشمیر میں کہیں کہیں، جبکہ لاہور، سرگودا، مالاکنڈ، پشاور، مردان کوہاٹ اور بنو ڈویژن میں چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کاشتکار حضرات کے لیے اطلاع ہے، اگلے چند روز کے دوران جنوبی پنجاب اور صوبہ سندھ میں کپاس کی چنائی کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا۔ آج سب سے زیادہ گرمی تربت میں پڑی، جہاں درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آج ملک کے چند بڑے شہروں میں ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت یہ رہے: اسلام آباد اور گلگت 34 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 36، کراچی اور کوئٹہ 35، پشاور اور مظفرآباد 37 اور مری 24 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیراعظم نے کہا ہے کہ تورخم میں پاک افغان سرحد کے 24 گھنٹے کھلا رہنے سے افغانستان اور وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ تجارت کو فروغ ملے گا۔ عمران خان نے آج سویڈن کے وزیر اعظم سے ٹیلی فون پر گفتگو کی اور انہیں مقبوضہ کشمیر میں بگڑتی ہوئی صورتحال کے بارے میں بتایا۔ وزیر اعظم اور بری فوج کے سربراہ نے آج اسلام آباد میں ملاقات کے دوران مقبوضہ کشمیر میں صورتحال کے خصوصی حوالے سے علاقائی سطح پر رونما ہونے والی تبدیلیوں پر تبادلہ خیال کیا۔ آج اسلام آباد میں کشمیر کے بارے میں ملکی ارکان پارلیمنٹ کی کانفرنس میں متفقہ طور پر ایک اعلامیہ کی منظوری دی گئی، جس میں بھارت سے مقبوضہ کشمیر میں کرفیو ہٹا کر پرتشدد کارروائیاں بند کرنے اور مواصلاتی ذرائع کی بحالی کا مطالبہ کیا گیا۔ آج اسلام آباد میں ارکان پارلیمنٹ کی قومی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے سیاسی جماعتوں پر زور دیا کہ وہ مظلوم کشمیریوں کی حمایت پر مل کر آواز بلند کریں۔ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے پیش نظر بھارت کے وزیر اعظم کو اپنے ملک کی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں آج مسلسل 45ویں روز بھی معمولات زندگی مفلوج رہے، اور بھارتی حکومت شہریوں کو تازہ ترین صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے مقبوضہ علاقے کا دورہ کرنے کی اجازت نہیں دے رہی۔ صدر نے کہا ہے کہ حکومت عوام میں سماجی مسائل کے بارے میں آگاہی کے ذریعے آبادی میں تیزی سے اضافے پر قابو پانے کے لیے پرعزم ہے۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے موسم سرما میں گندم کے آٹے کی وافر دستیابی یقینی بنانے کے لیے اس کی برآمد پر پابندی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی عرب نے تجارتی بحری جہازوں کی حفاظت کے لیے عالمی میری ٹائم سیکیورٹی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ یورپی کمیشن نے کہا ہے کہ برطانیہ کی یورپی یونین سے خوش اسلوبی سے علیحدگی یقینی بنانے کے حوالے سے معاہدہ اب بھی ممکن ہے۔ اور قومی جونیئر اسکواش چیمپئن شپ کل اسلام آباد میں شروع ہو رہی ہے۔ یہ ہستی معروف موسیقار اور کلاسیکل اور غزل گلوکار استاد امانت علی خان کے، جن کی آج 45ویں برسی منائی گئی۔ خبرنامہ آپ نے سنا، پینل انجینئر تھے فرحان علی، انچارج شعبہ اردو منصور رشید اور قیصر قریشی، مدیر ہوم ڈیسک جاوید خٹک، مدیر فورن ڈیسک عائشہ افتخار، مدیر سائنس اور فن کی خبریں غلام حیدر، مدیر تجارت اور کھیلوں کی خبریں صوفیہ شفیق، کوآرڈینیشن ایڈیٹر مقدس روف، مدیران اعلی محمد بشیر بنگش اور غزنفر عزیز کھوکھر،
نگرانی اعلی عبدالحادی مایار. پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان. مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ سمینہ وقار اور عامر ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. ٹھیک 9 بجے آپ انگریزی میں خبریں سنیں گے. خبروں کا انتظار فرمائیے.